بسم اللہ الرحمن الرحیم الصلاة والسلام على رسوله الكریم وعلى آلہ واصحابہ اجمعین. اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے اور حضور پر نور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ عنایت سے عقیدہ معصومیت کے موضوع پر 2 فروری کو ہونے والے مناظرہ کی تیاری آج کل اپنے عروج پر ہے، جو ایک اتفاقی مسئلہ ہے اور جس پر سینکڑوں فتاوی جات کنز العلماء مفکر اسلام ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب زیدہ شرفہ، جو عقیدہ اہل سنت آپ نے بیان کیا ہے، اس حق میں آ چکے ہیں، مگر اس کے باوجود کچھ ناہنجار لوگ اس کو پھر اپنی نمود و نمائش کے لیے دوبارہ بار بار اس مسئلے کو چھیڑ رہے ہیں اور بار بار جو ہے وہ اس معاملے میں چیلنجز کر رہے ہیں، اور جو عقیدہ اہل سنت ہے اس کے خلاف وہ قبلہ کنز العلماء ڈاکٹر محمد اشرف آصف جلالی صاحب کو چیلنج دے رہے ہیں، حالانکہ اس معاملے میں قبلہ قائد محترم زیدہ شرفہ کے شاگرد بھی کافی ہیں، مگر وہ سمجھتے ہیں کہ اگر ہم ڈاکٹر صاحب کے کسی شاگرد سے مناظرہ کریں گے تو شاید وہ ہمارا نام نہ بنے، ورنہ تو اگر مسئلے کو حل کرنا ہی ہوتا تو پھر تو ڈاکٹر صاحب کے شاگرد ہی کافی تھے، اور کہتے ہیں ہم نے ڈاکٹر صاحب سے مناظرہ کرنا ہے، چلو وہ بھی ان کا یہ شوق پورا ہو جائے گا، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ ڈاکٹر صاحب کا پر 4 شیڈول ہے۔ اس سلسلے میں ہم نے اللہ کے فضل سے لاہور میں ایس پی کینٹ کو درخواست دے دی ہے 5 دن کے لیے، یہ 1 دن کے لیے مناظرہ نہیں، 5 دن کے لیے، تو ہم نے یہ درخواست جو ہے وہ اللہ کے فضل سے یہاں ہم نے جمع کروا دی ہے۔ یہ 1 دن کا مناظرہ نہیں ہوگا یا 2 دن کا نہیں ہوگا، انشاءاللہ 5 دن تک یہ جاری رہے گا، اور یہ منطقی انجام کو یہ انشاءاللہ تعالی مناظرہ پہنچے گا۔ اس حوالے سے جو لوگ اس وقت سواریاں بٹھاتے ہوئے داتا صاحب کا نام لیتے ہیں اور پھر گامے شاہ اتارنے میں انہیں کوئی شرمندگی بھی نہیں ہوتی، انشاءاللہ تعالی انہیں ہم بتائیں گے کہ داتا صاحب کے نام کی سواریاں داتا صاحب ہی انشاءاللہ اتریں گی اور اتارنی چاہیے۔ اور میں تمام احباب کو، تمام کارکنان کو اور تمام محبین کو یہ مبارکباد دیتا ہوں کہ وہ پرجوش رہیں اور پرامن رہیں، اور انشاءاللہ تعالی جیسے ہی اجازت ملتی ہے ہم لودھراں کی سرزمین پہ پہنچیں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔